बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 अगस्त बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ा रिलीफ मिला है और नैब अदालत के फ़ैसले को कलअदम करार दे दिया है और PTI सरबराह इमरान खान की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और बिल आखिर रजिस्टर्ड सियासी जमातों की फहरिस्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शामिल कर लिया गया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और 190 मिलियन पाउंड केस से मुतल्लिक जो आज अडयाला जेल में समाअत हुई और इमरान खान की जानिब से जो गुफ्तगू की गई इंतहाई अहम है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस में आप जानते हैं कि 35 गवाहान में से 34 पर जिरा मुकम्मल हो चुकी है। अब सिर्फ तफ्तीशी अफसर है जिस पर जिरा रहती थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज बड़ी कामयाबी मिली इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और उसकी वजह से अब ये जो नैब का 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस है ये आज एक तरह से फारिग हो गया। उसकी वजह यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो दस्तावेज़ात पेश कर दी गई हैं और आज जब अडयाला जेल में समाअत हुई इमरान खान और बुशरा बीबी पेश हुए, लेकिन उनके वकला आज मौजूद नहीं थे चूँकि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब पेश हुए। समाअत के आगाज़ पर बैरिस्टर अली ज़फ़र ने अदालत में बताया कि हमारे जो कौंसल हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मसरूफ़ हैं। नैब प्रोसिक्यूटर सरदार मुज़फ़्फ़र अब्बासी का अदालत में कहना था वकला सफ़ाई आज 8वीं मरतबा तफ्तीशी अफसर पर जिरा नहीं कह रहे, वकला सफ़ाई ताख़ीरी हरब इस्तेमाल कर रहे हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल जारी रखने का हुक्म दिया है। 3 मरतबा अगर गवाह पर जिरा ना हो तो हक़ दिफ़ा ख़त्म हो जाता है। हमने ताहाल हक़ दिफ़ा ख़त्म करने की दरख्वास्त नहीं की। नैब प्रोसिक्यूटर सरदार मुज़फ़्फ़र अब्बासी ने अदालत से इस्तदा की कि अदालत वकला सफ़ाई को पाबंद करे कि वो तफ्तीशी अफसर पर अपनी जिरा मुकम्मल करें। अदालत ने इमरान खान और उनकी अहलिया के वकला की अदम मौजूदगी पर समाअत परसों के लिए मुलतवी कर दी। मैंने आपको बताया था नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी वगैरह के ख़िलाफ़ तोशाखाना का केस है, उसमें अगस्त के पहले हफ्ते में समाअत हुई थी और 10 सितंबर की तारीख थी। वो पुराने मुकदमात हैं और ये जो नए मुकदमात हैं जिनको दायर हुए 2-3 माह हुए हैं और उसमें 2-2 1-1 दिन की तारीख दी जा रही है। अदालत में मियाँ उमर अदीम जो तफ्तीशी अफसर हैं उन पर जिरा होगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जिरा करेंगे और ये आज अदालत में समाअत हुई। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से आज अहम गुफ्तगू की गई और उसमें फैज़ हमीद से मुतल्लिक़ जो गुफ्तगू की गई उसके बाद फिर ज़राए से सिक्योरिटी ज़राए से भी ख़बरें मीडिया पर दी गई हैं मीडिया के लोगों की जानिब से। इमरान खान ने कहा कि आर्मी चीफ़ फैज़ हमीद का ट्रायल ओपन कोर्ट में करें क्योंकि फैज़ हमीद और मेरा मामला फ़ौज का अंदरूनी मसला नहीं। आर्मी चीफ से मुतालबा है कि फैज़ हमीद का ट्रायल ओपन कोर्ट में करें और उन्होंने कहा मैं सिविल साबिक वज़ीर आज़म हूँ, मुझे मिलिट्री कोर्ट में ले जाने से पाकिस्तान का इमेज ख़राब होगा। उन्होंने कहा कि फैज़ रिटायरमेंट के बाद ज़ीरो हो गया, मुझे क्या फ़ायदा देगा कि उससे रब्ता रखूँ। फैज़ रिटायरमेंट के बाद हीरो नहीं रहा था। उन्होंने कहा कि अगर 9 मई साजिश का मरकज़ी किरदार फैज़ है तो मैं मुतालबा कर रहा हूँ ओपन ट्रायल किया जाए। 9 मई को मेरे अगवा का हुक्म फ़ौज के नंबर 1 बादशाह सुपर किंग ने दिया था। 9 मई का मामला नेशनल सिक्योरिटी नहीं लोकल इशू है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह की जानिब से ये मुतालबा किया गया है कि हर सूरत जो हमारा ट्रायल है अगर तो 9 मई के मुकदमात में, चूँकि अभी ये खबर सामने आई है कि सोमवार को कौमी असम्बली का इजलास बुलाया गया है और उसमें फैज़ हमीद के हवाले से रियासत अपना मौक़िफ़ पेश करेगी और रियासत की जानिब से अपना जो मौक़िफ़ है वो दिया जाएगा। लेकिन सबसे अहम चीज़ ये है कि क्या फैज़ हमीद को अगर 9 मई के मुकदमात में ही गिरफ़्तार किया गया तो उसके हवाले से इमरान खान का कहना है कि जी हर सूरत जो चीज़ें हैं वो आइन और कानून के मुताबिक होनी चाहिए। अच्छा, उनकी जानिब से इमरान खान की जानिब से कहा गया कि चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब जाने वाले हैं और अब फैज़ हमीद का ड्रामा रचाया गया है। मैं मुतालबा करता हूँ कि मीडिया को अदालत जाने, फैज़ हमीद का ट्रायल में मीडिया को जाने और कवरेज की इजाज़त दी जाए। ओपन ट्रायल से मुल्क का फ़ायदा होगा और पाकिस्तान तरक्की करेगा। ओपन ट्रायल से रजीम चेंज और 9 मई की साजिश बेनकाब होगी। उन्होंने कहा अगर मैंने बगावत की है तो मेरा भी ओपन ट्रायल करें। सवाल उठाया कि ये कौन सी जमहूरियत में होगा कि साबिक वज़ीर आज़म का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो। उन्होंने कहा कि अडयाला जेल के साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अकरम को उठा लिया गया, उसकी बीवी इंसाफ मांग रही है और यहाँ कोई इंसाफ नहीं मिल रहा। ये सब कुछ करके सिर्फ़ और सिर्फ चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब को तहफ़्फ़ुज़ दिया जा रहा है। ये सब इतनी तेज़ी से इसलिए किया जा रहा है क्योंकि मेरे ख़िलाफ़ तमाम मुकदमात ख़त्म हो रहे हैं। नैब तफ्तीशी ने बयान दिया कि मलिक रियाज का पैसा चोरी का नहीं था, इसके बाद 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस ख़त्म हो चुका है।
عمران خان نے کہا کہ یہی بات ہم نے کابینہ میں ڈسکس کی تھی کہ جب یہ پیسہ چوری کا نہیں رہا تو اسے پاکستان لایا جائے۔ نیشنل کرائم ایجنسی برطانیہ نے ملک ریاض کی رقم مشکوک ٹرانزیکشن پر فریز کی تھی۔ رقم اس لیے فریز کی گئی تھی کہ حسن نواز کی 9 ارب مالیت کی پراپرٹی 18 ارب روپے میں خریدی گئی۔ ہمیں ملک ریاض نے کہا تھا کہ NCA کے ساتھ ڈیل کو پبلک نہ کیا جائے، اس لیے ہم نے اس ڈیل کو خفیہ رکھا۔ ملک ریاض اور NCA کی ڈیل کو FIA اور نیب کھول سکتے تھے۔ برطانیہ سے جو رقم پاکستان ہے اسے اب تک یہ 20 ارب ڈالر کما چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نئے توشہ خانہ کیس میں بھی انعام شاہ اور جو باقی اپروور ہیں ان کو وعدہ معاف گواہ بنا رکھا ہے۔ صحافی نے سوال کیا کہ فیض حمید پر الزام ہے کہ انہوں نے 9 مئی کی سازش کا منصوبہ بنایا تو آرمی کی تنصیبات پر حملوں کے ٹارگٹ سیٹ کیے جس پر آپ نے عمل درآمد کروایا۔ عمران خان نے جواب دیا کہ جس نے میرے اغوا کا حکم دیا تھا اسی نے 9 مئی کی سازش تیار کی تھی، اسی نے 9 مئی واقعات کی CCTV فوٹیج چوری کی۔ صحافی نے کہا کہ آپ کی گرفتاری کا حکم کس نے دیا تھا؟ عمران خان نے کہا جو رینجز کو کنٹرول کرتا ہے۔ انہوں نے صحافی نے کہا کہ کون کنٹرول کرتا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی کہ جو نمبر 1 بادشاہ ہے۔ ایک سوال کے جواب عمران خان نے کہا میرے ٹرائل کو اوپن کیا جائے، کس نے حملہ کیا، کس نے سازش تیار کی، سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ 9 مئی نیشنل سیکیورٹی کا ایشو نہیں ہے اور اس وجہ سے اس کو اوپن کیا جائے۔ صحافی نے کہا کہ آپ نے ملک ریاض کے کہنے پر مان لیا کہ یہ چوری یا منی لانڈرنگ کا پیسہ نہیں ہے، آپ نے کابینہ سے منظوری لینے سے قبل یہ تحقیقات کیوں نہیں کروائیں کہ یہ پیسہ پاکستان سے باہر کس بینکنگ چینل سے گیا؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں ملک ریاض نے بتایا تھا کہ یہ چوری یا منی لانڈرنگ کا پیسہ نہیں ہے، پھر ہم نے کیا تحقیقات کرنی تھی؟ صحافی نے مزید پوچھا کہ آپ نے صرف ملک ریاض کے کہنے پر یقین کر لیا؟ اب یہ جو منی لانڈرنگ تھی وہ پاکستان سے گیا ہوا الزام نہیں تھا، منی لانڈرنگ تھی جو وہاں پر برطانیہ کے اندر ان کے پیسے سے متعلق الزام تھا جو فریز ہوا اور پھر ڈی فریز ہو گیا۔ وہ کو پاکستان کا تو کیس ہی نہیں تھا، اگر پاکستان کا ہوتا تو پاکستان میں کوئی مقدمہ درج ہوتا۔ آج تک نہ پاکستان میں منی لانڈرنگ کا کوئی مقدمہ درج ہوا ہے نہ برطانیہ میں ہوا ہے، تو پھر منی لانڈرنگ کا اس کو کیسے کہا جا سکتا ہے؟ یہ فیکٹس ہیں، یہ قانون کی باتیں ہیں جو ان کو سمجھنی چاہیے۔ شہزاد اکبر کے حوالے سے سوال پوچھا کہ شہزاد اکبر کے ذریعے آپ کو پیغام ملک ریاض نے بھجوایا تھا؟ عمران خان نے کہا جی بالکل، مجھے شہزاد اکبر نے کہا تھا کہ ملک ریاض نے بتایا ہے کہ یہ پیسہ چوری یا منی لانڈرنگ کا نہیں ہے۔ ملک ریاض کے بیان کے بعد ہم نے کیا تحقیقات کرتے ہیں، ہمیں اس کی تحقیقات کے لیے برطانیہ جانا پڑتا چونکہ وہ برطانیہ کا معاملہ تھا۔ سول عدالت میں کیس کرتے جس کا فیصلہ آنے میں 5 سال لگ جاتے۔ ملک ریاض اور NCA کے درمیان جو ڈیل تھی اسے خفیہ رکھنا مجبوری تھی، لیکن نیب اور FIA اس کو اوپن کر سکتے تھے۔ اس ڈیل کو خفیہ رکھنا ساری کابینہ کا متفقہ فیصلہ تھا۔ صحافی نے کہا کہ بشرا بی بی کو گزشتہ روز 12 مقدمات سے ڈسچارج کیا گیا، اس کے باوجود آپ عدلیہ پر تنقید کرتے ہیں۔ عمران خان نے کہا میں صرف قاضی فیض صاحب پر اور عامر فاروق صاحب پر تنقید کرتا ہوں، اس کے علاوہ کسی پر تنقید نہیں کرتا۔ دوسری جانب آج جو بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ایک تو جو توشہ خانہ کا مقدمہ تھا جس میں کل ریفرنس فائل ہو چکا ہے، اور میں نے ان خدشات کا اظہار آپ کے سامنے کیا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ ریفرنس دائر ہونے کے بعد، چونکہ وہ کیس تھا نوٹس کے متعلق، جو طلبی کے نوٹس تھے یا ابتدائی نوٹس تھے، اب جب ابتدائی نوٹس کے بعد ریفرنس دائر ہو جائے تو پھر وہ نوٹس غیر مؤثر ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے جلد بازی میں جسمانی ریمانڈ ختم ہونے کے اگلے دن اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت سے ایک دن پہلے انہوں نے ریفرنس دائر کر دیا۔ اس بنیاد پر عدالت کو بتایا گیا کہ چونکہ جسمانی ریمانڈ بھی ختم ہو چکا ہے، ریفرنس بھی دائر ہو چکا ہے، اب ان کے پاس 2 ریمیڈیز ہیں۔ یہ اگر تو ریفرنس کو خارج کروانے کی درخواست دینا چاہتے ہیں تو یہ ٹرائل کورٹ میں دے سکتے ہیں، اگر یہ ضمانت کی درخواست دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی ٹرائل کورٹ میں ہو سکتی ہے۔ تو عدالت نے اس بنیاد پر عمران خان کی درخواستوں کو غیر مؤثر قرار دیتے ہوئے نمٹا دیا۔ جبکہ دوسری جانب جو 190 ملین پاؤنڈ کیس سے متعلق عمران خان نے درخواست دائر کی تھی کہ میرے مقدمات کے جو 190 ملین پاؤنڈ ہے اس سے متعلق جو 2020 میں انکوائری بند کر دی گئی تھی، وہ جو نیب بورڈ کی میٹنگ کا ریکارڈ ہے وہ دیا جائے، اس کو آج جیسی سماعت شروع ہوئی پتہ تھا کہ یہ معاملہ کھل جائے گا اور اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو بہت آگے لے کے جائے گی، تو نیب نے خود ہی عدالت سے استدعا کر دی کہ ہم وہ نیب کا ریکارڈ، مصدقہ ریکارڈ عدالت میں جمع کروانا چاہتے ہیں۔ نیب نے القادر ٹرسٹ کیس کا بند کرنے کا ریکارڈ عدالت میں پیش کر دیا، جس کی نقول عمران خان کے وکلاء کو فراہم کر دی گئیں۔ میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس بابر ستار صاحب نے عمران خان کی دستاویزات فراہمی کی درخواست منظور کرتے ہوئے جو نیب عدالت کا فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا۔ اب عمران خان کے پاس آ گئے وہ دستاویزات، اب عمران خان ان دستاویزات کو اپنا جو 342 کی سٹیٹمنٹ ہے، یا تو عمران خان درخواست دے گا کہ بطور کورٹ وٹنس طلب کیا جائے ان تفتیشی افسران کو جنہوں نے یہ بند کی تھی، 7 تفتیشی افسر سے اب سوال پوچھا جا سکتا ہے اور ان سوالات میں اس
انکوائری کا ذکر کروا کے اس کو ایگزیبٹ کروایا جا سکتا ہے، بطور ایویڈنس فائل کا حصہ بنایا جا سکتا ہے، اور پھر 342 کی جو سٹیٹمنٹ ہوگی، جو ڈیفنس سٹیٹمنٹ ہوتی ہے، اس میں بھی عمران خان اس کو دے سکتے ہیں۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کا یہ ڈاکومنٹ آنے کے بعد نیب کا جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے یہ پریکٹیکلی فارغ ہو چکا ہے، کیونکہ جب ایک معاملے پر پہلے ایک دفعہ پروسیکیوٹ ہو چکا ہو اور بند ہو گیا ہو، اس کے بعد ڈبل پروسیکیوشن کا ہمارا آئین اجازت نہیں دیتا، ڈبل جیوپارڈی کا جو ہمارا ضابطہ فوجداری کا کنسیپٹ ہے وہ اس کی اجازت نہیں دیتا۔ نیب عدالت نے دے بھی دی سزا تو وہ آگے جا کے کالعدم ہو جائے گی ہائی کورٹ سے۔ جبکہ رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کی نئی فہرست جاری کر دی گئی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کو رجسٹرڈ سیاسی جماعت تسلیم کر لیا گیا ہے۔ نواز شریف کے جو انتخابات ہیں، جو انٹرا پارٹی انتخابات، ان کو تسلیم کر لیا گیا ہے۔ نواز شریف کو صدر ڈکلیئر کر دیا گیا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کا نام ابھی تک اپڈیٹ نہیں کیا۔ جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کا نام بطور پارٹی سربراہ اور محمود خان کا نام بطور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز اپڈیٹ کر دیا گیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو سیاسی جماعت تسلیم کر لیا گیا ہے۔ سیاسی جماعت کی فہرست میں جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ شامل ہے۔ نئے چیئرمین کا جو انٹر پارٹی انتخابات سے متعلق پاکستان تحریک انصاف کا جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو ابھی تسلیم نہیں کیا گیا، لیکن سیاسی جماعت آج بھی تسلیم کر لیا گیا ہے۔ انٹر پارٹی انتخابات ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کے، وہ یک طرفہ تھے، وہ بلا مقابلہ تھے، نواز شریف صدر بنے، وہ قبول ہے۔ محمود خان پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کے بلا مقابلہ منتخب ہوئے، وہ قبول ہے۔ جماعت اسلامی کے قبول ہیں، باقیوں کے قبول ہیں، صرف پاکستان تحریک انصاف کا قبول نہیں ہے، اور اب بھی چیئرمین کا خانہ خالی رکھا گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔